बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ वन टुनाइट विद मी सैयद आसिम रज़ा। प्रोग्राम में आज बात करेंगे DGISPR की एक अहम ब्रीफिंग और जिसमें चंद सहाफ़ियों को, एंकर्स को बुलाया गया और उसके बाद जो टेरर फाइनेंसिंग और उसके अलावा अफ़गानिस्तान के तनाज़ुर में बात थी उसके हवाले से बात की गई। काउंटर टेररिज्म ओवरव्यू 2025 में तकरीबन 62,000 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन IBO ऑपरेशन किए गए और उसमें से नेशन वाइड हुए थे। एवरेज 208 पर डे के हिसाब से एवरेज निकलती है। तकरीबन जो 4,373 टेरर इंसिडेंट जो थे वो भी हुए। 1667 मिलिटेंट्स को मारा गया, 128 उसमें से अफ़गान बाशिंदे थे और यानी उनके तो बाकायदा सबूत और कार्ड्स वगैरह जो सोशल मीडिया पे भी डाल दिए गए हैं। और तकरीबन इस साल जो रिकॉर्ड किए गए 1073 जो फैटलिटीज़ थी वो हुई। उसके साथ साथ 584 मिलिट्री पर्सनल्स और 133 जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी के जो लोग हैं उनकी शहादतें भी हुई। 356 सिविलियंस जो थे वो भी शहीद हुए। ये सूरत हाल है। ताकि हम बात करें बलूचिस्तान के तनाजुर में KPK के बारे में, उसके अलावा 27वीं तरमीम की बाज़गश भी चल रही है। फिर DGISPR ने एक बड़ी अहम बात की, उसमें उन्होंने कहा टेरर फाइनेंसिंग नेटवर्क जो है उसमें स्मगलिंग और मनशियात के कारोबार से मुंसलिक जो वॉर लॉर्ड्स हैं, उसके अलावा सियासी लोग भी और सियासी जो लीडर्स हैं या फिर सियासतदान भी इसमें शामिल हैं जो कि ऑपरेशन के ख़िलाफ़ नारे लगाते हैं, बयानियाँ बनाते हैं कि कोई ऑपरेशन नहीं होगा क्योंकि उनका रोज़गार, उनका बिज़नेस, उनका इंटरेस्ट उससे मुंसलिक है। इन तमाम हवालों से बात करेंगे। फिर उसके बाद 6 नवंबर के हवाले से अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान तुर्किया में होने वाले मुज़ाकरात के हवाले से बात की जाएगी। हमारे प्रोग्राम के पहले हिस्से में ज्वाइन कर रहे हैं हुज़ैफ़ा रहमान साहब, वज़ीर मुमलिकत बराए सकाफ़त और विरसा। अस्सलाम वालेकुम हुज़ैफ़ा साहब। जी वालेकुम सलाम जी। हुज़ैफ़ा साहब, आज बड़ा अहम एक DGISPR की तरफ से ब्रीफिंग दी गई जिसका मैंने जिक्र भी किया। उसमें एक अहम पॉइंट जो है, उन्होंने जब 27वीं तरमीम के हवाले से सवाल किया गया, उन्होंने कहा ये हुकूमत का प्रोरोगेटिव है, हुकूमत और सियासत के हवाले से बात हुई, हम अपनी राय सिर्फ दे सकते हैं। आप क्या समझते हैं, कोई 27वीं तरमीम की शुनीद है? कुछ हम लोकल बॉडीज़ इलेक्शन के हवाले से बातें सुन रहे हैं, कुछ सेहत और तालीम के हवाले से वफाक को सूबों से लेकर इख्तियारात वापस देने की बात हो रही है, कोई ऐसी चीज़ प्लान हो रही है? जी बहुत शुक्रिया जी सैयद आसिम रज़ा साहब। मेरे ख्याल से अब तो कोई इसमें अभाम रह नहीं गया। चेयरमैन बिलावल साहब ने जो ट्वीट किया है उसने सारी तफसील लिख दी है जी कि हमारी पार्टी ने, हमारे सियासी लोगों ने वज़ीर-ए-आज़म साहब की सरबराही में जो जो ताउन मांगा है पीपल्स पार्टी से, वो सारा मेरे ख्याल से उन्होंने उसमें तफसील से बयान कर दिया है। जी बिल्कुल। और अगर मैं आपसे कहूँ कि नहीं जी कोई ऐसी ज़ेर गौर नहीं है या अभी डिबेट होनी है, तो वो ज़ाहिर है नामुनासिब बात होगी। ज़ाहिर है एक बात थी हमने अपने इत्तेहादियों से करनी थी, यानी तरमीम को उसके मुसवदे को फाइनल करने से पहले वो हमने ज़ाहिर है जो असूल होता है उस असूल के तहत हमने उनसे बात की और उसके बाद चेयरमैन बिलावल साहब ने बेहतर समझा, उन्होंने ट्वीट कर दिया। ये सारी चीज़ें हमने रिक्वेस्ट की हैं, इन सारी चीज़ों पे अमेंडमेंट होनी चाहिए, इस पे उनसे ताउन मांगा है। इस पे ज़ाहिर है अब हम ये पोजीशन नहीं ले सकते कि अभी कोई ऐसी चीज़ है नहीं। ज़ाहिर है जब तक मुशावरत थी, ऑफ द रिकॉर्ड बात थी, तब हम मीडिया पे मुख्तलिफ तरह के बयानात और मुख्तलिफ तरह के स्टेटमेंट्स दे सकते थे। लेकिन जो बातें बिलावल साहब ने की हैं वो सारी चीज़ों में हमने उनसे ताउन मांगा जी, है, बड़ी तफसील चाहे वो मुफस्सिल आईनी अंदाज में कोर्ट्स ट्वीट हों। कर दी उन्होंने, जिसमें जी जी उन्होंने कहा मैं बता वज़ीर जी आज़म और उनका आईनी वफ्द मुशावरत के लिए जी सदर जरदारी जी साहब के पास आया था। जी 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 आईनी कोर्ट्स हैं, उसमें जजेस की रिटायरमेंट की मुद्दत है, उसमें दूसरा आपका NFC अवार्ड है, 18 अमेंडमेंट्स की कुछ शिकें हैं। जो जो बातें उन्होंने इसमें लिखी हैं, बिल्कुल PMLN तो पहले दिन से समझती है कि 18वीं आईनी तरमीम स्कीम में कुछ ऐसे लकूनात थे जिनको ठीक होना चाहिए। और ज़ाहिर है जब वो इन फील्ड हुई 2010 के बाद, तब से जो है एक 70 साल पुराना निज़ाम चल रहा था और या 60 साल पुराना, और फिर ये 2010 से 2026 तक 15-16 सालों में हमें एहसास हुआ है हम्म कि ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए थी। हम्म जिस तरीके से आपके मुल्क का हेल्थ है, एजुकेशन है, मैं जिस वजारत में नेशनल हेरिटेज एंड कल्चर है, टूरिज्म है, वो वजारतें हैं जिनको मरकज ऑपरेट किया करता था। करोड़ों नहीं अरबों रुपए की ग्रांट आया करती थी बाहर से। खाली आपकी TB कंट्रोल हो, एड्स कंट्रोल हो, पोलियो कंट्रोल हो, इनकी ग्रांट पंजाब के पूरे आपके जो हेल्थ का बजट है उससे ज्यादा हुआ करती थी। आपको याद है कि जो HEC है वो अरबों रुपए की ग्रांट दिया करती थी मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज को, और वो सब सिलसिले खत्म हो गए। हम्म टूरिज्म पूरी दुनिया में फेडरल सब्जेक्ट है। पाकिस्तान वो मुल्क है जिसमें टूरिज्म की वजारत ही नहीं है, हम्म और हमेशा जो है टूरिज्म आपको फेडरल लेवल पे इसलिए दिया जाता है कि वीजाज हों, बाकी चीजें हों, डीलिंग हो, एक यूनिफॉर्म फेडरल पॉलिसी बने, गवर्नमेंट इसको देख रही होती है। यूनिफॉर्म पॉलिसी जाहिर बने। है
تو مقصد ہے کہ یہ رضا ربانی صاحب نے، میں سمجھتا ہوں کہ جان بوجھ کے نہیں کیا ہوگا، لیکن آئین کو انہوں نے بڑا نقصان پہنچایا اور مرکز کو کمزور کیا. تو لیکن اگر وہ چیزیں اب احساس ہو گیا ہے کہ نہیں بہتر ہونی چاہیے، تو بہتر کرنے میں کوئی مضحکہ نہیں ہے. کل پیپلز پارٹی بھی مرکز میں آ سکتی ہے. اچھا صرف یہ سوچ لینا کہ حذیفہ صاحب کیونکہ پی ایم ایل این پنجاب کی پارٹی ہے اور ہوتا یہ پنجاب میں ہے پیپل کہ پارٹی ہے نہیں، ایسے موقعوں کے وزارت اوپر عظمیٰ پیپل پارٹی کو ملنی نہیں ہے، ایسے تو اس لیے موقعوں کے مرکز اوپر کو آپ سیاست مضبوط کی نہ کریں. جاتی ہے، ایسے موقعوں کے اوپر سیاست کی جاتی ہے، جماعتیں سیاست کرنا شروع ہو جاتی ہیں اپنے لوکل نیریٹو کو لے کر، اپنے صوبائی حکومت کے نیریٹو کو لے کر وہ سیاست کرتی ہیں، کیونکہ اس میں 18ویں ترمیم جو کہ پیپلز پارٹی کا خاصہ ہے، جو کہ کلیم کرتی ہے کہ ہم نے کی تھی. تو آپ کو لگتا ہے کہ جو 18ویں ترمیم کے اندر کی بہت ساری چیزیں مندرجات کو تبدیل کرنے میں پیپلز پارٹی کے کنسرن نہیں ہوں گے؟ نہیں دیکھیں، ان کا تو وہ تو اس کو ایک ایز اپنا برین چائلڈ سمجھتی ہے، ایک اپنا فلیگ شپ کارنامہ سمجھتی ہے، جی اور ان کے ہونے بھی چاہیے، ہوں گے بھی. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ انسان کو اپنی غلطیوں سے سیکھنا ہوتا ہے. اگر کوئی چیز غلط ہو جائے تو اس کو ایڈمٹ کرنے میں کوئی حرج نہیں ہوتا. اور آج جو میں چیزیں دیکھ رہا ہوں، میرے خیال سے جو 18ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے، میرے خیال سے آپ بھی ایگری کریں گے کہ واقعی 18ویں آئینی ترمیم نے مرکز کو کمزور کیا ہے، اور مرکز سے زیادہ آپ کی ریاست کے بنیادی خد و خال کو کمزور کیا ہے. تو اگر اس میں امینڈمنٹ ہو جائے گی تو مرکز مضبوط ہوگا. اگر آپ صرف یہ سمجھیں کہ چونکہ مرکز میں پیپل پارٹی برس اقدار نہیں آ سکتی، کیونکہ پنجاب کے ایم این ایز کے بغیر وزارت عظمیٰ لینا مشکل کام ہے، اور پنجاب میں پارٹی کی جڑیں ہیں ہی نہیں، یا کمزور ہو چکی ہیں، ختم ہو چکی ہیں، اس بنیاد پہ آپ صرف مرکز کو مضبوط نہ کریں کہ ہم وزیر اعظم بننے کے امکانات کم یا معدوم ہیں. دیکھیں، وزارت عظمیٰ جس مرضی جماعت کے پاس ہو، لیکن پاکستان کی پہچان مرکز ہے، اور مرکز کو چاروں صوبوں کو ساتھ لے کر چلنا ہوتا ہے، یہ بھی ایک ذمہ داری ہے. تو ایسی صورتحال میں سمجھتا ہوں کہ پچھلے 15 سالوں میں یہ ایکسپیرینس ہو چکا ہے کہ 18ویں ترمیم کے کون کون سے نیگیٹو اثرات ہیں. اگر آپ اس پر بیٹھ کے ڈیبیٹ کر لیں اور اس کو انڈو کر لیں تو اس میں کوئی مضحکہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اس میں یہ بات آتی ہے، آج ڈی جی آئی ایس پی آر نے بڑی ایک اہم بات کی. انہوں نے کہا کہ ٹیرر فائنینسنگ نیٹ ورک جو ہے، اس میں سمگلنگ ہے، اس میں منشیات فروشی اور منشیات کی سمگلنگ ہے. پوپی کراپس کی ہم نے دیکھا، ویڈیوز بھی دکھائی گئیں جس میں ان کو تلف کیا جا رہا ہے. انہوں نے کہا کہ جو 58 لاکھ روپے پر ایکڑ کے حساب سے منافع بخش وہ جو اس کو سمجھتے ہیں، وہاں پہ عشر کے نام پہ ٹیکس لے کر ان کو پروٹیکشن دی جاتی ہے خوارج کی جانب سے، دہشت گردوں کی جانب سے. اس میں سیاستدان بھی انوالو ہیں سمگلنگ اور منشیات فروشی اور منشیات کی سمگلنگ کے اندر. ان کا اشارہ کھلے عام ہم نے دیکھا کہ انہوں نے کہا کہ جی وہی لوگ جو کہ آپریشن کے خلاف نعرے لگاتے ہیں وہ اس میں انوالو ہیں، وہ حصے دار ہیں اس کے اندر. دیکھیں، ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کا اپنا ایک نقطہ نظر ہے. انہوں نے ظاہر اگر بات کی ہے، وہ ایک سینئر آفیسر ہیں اور افواج پاکستان کے ترجمان ہیں، تو وہ جس ذمہ دار پوزیشن میں بیٹھے ہوئے ہیں، بغیر کسی ان کے پاس irrevocable جو ہے ایویڈنس کے بغیر وہ بات کر نہیں سکتے. اور انہوں نے بات کی ہے تو میں ان کی بات کو ایک اتھارٹی سمجھتا ہوں. اور اگر انہوں نے بات کی ہے تو واقعی ان کے پاس یہ ثبوت بھی ہوں گے، اور ان کی بات کافی لاجیکل بھی ہے کہ اگر بارڈر کے ایریاز میں سمگلنگ ہو، یا بارڈر کے ایریاز میں آپ جو ہے کچھ ایسی چیزیں جو ہے وہ کاشت کریں جس پہ افغانستان کا انٹرسٹ جڑا ہوا ہے، اور اس سے پھر وہ آگے وہ منشیات اور باقی تمباکو اور باقی چیزیں تیار کرتے ہوں، تو ظاہر ہے اس میں ظاہر ہے وہاں کے جو سٹیک ہولڈرز ہیں ان کا رول ہوتا ہے. سٹیک ہولڈرز تو 3 ہی ہوتے ہیں، یا فوج ہوتی ہے، یا ایگزیکٹو ہوتا ہے، یا سیاستدان ہوتے ہیں. فوج آپریشن کرنا چاہ رہی ہے، وہ کاروائیاں ہونے نہیں دے رہی، ایگزیکٹو وہ کام کر نہیں رہی، تو تیسرے کون رہ گئے؟ سیاستدان رہ گئے. ممکن ہے ہماری نون لیگ کے بھی کچھ لوگ ہوں جو مخالف ہوں اندر سے، ممکن ہے پیپل پارٹی کے بھی کچھ لوگ ہوں جو وہاں کے ہوں، فاٹا کے ہوں، وزیرستان کے ہوں، اپر دیر کے ہوں، لوور دیر کے ہوں، اپر چترال کے، لوور چترال کے، کیا پتا کچھ لوگ پی ٹی آئی کے بھی ہوں، کیا پتا کچھ لوگ مولانا فضل الرحمان کی جماعت کے بھی ہوں. تو یہ کہنا کہ صرف پیپل پارٹی کے لوگ نہیں، ہوں گے، انہوں نے میں نام نہیں لیا کسی پارٹی کا، نہیں بنتا. ان سے نہیں، میں سوال بھی بتا رہا ہوں کیے آپ گئے کو، تھے، سوال بھی کیے میں گئے. بتا رہا ہوں، میں مکمل کرنے دیں، بڑی حساس بات میں کر رہا ہوں کہ آدھی بات ہوگی تو پھر ظاہر اس میں ایک ایشو بنے گا. عرض یہ ہے کہ میں تو بینگ ڈیوز ایڈوکیٹ بات کر رہا ہوں کہ وہ سیاستدان نون کے بھی ہو سکتے ہیں، وہ سیاستدان پیپل پارٹی کے بھی ہو سکتے ہیں. کوئی جماعت یہ نہ سمجھے کہ ہمیں کہا گیا ہے. تو چونکہ اس علاقے کے لوگوں کا سٹیک جڑا ہوا ہے ان چیزوں سے، اگر چمن میں سمگلنگ ہوگی تو وہاں کے لوگ اپنا جو ان کا دھندا ہے وہ چلاتے ہیں. تو چمن میں رہنے والے 90% سیاستدان وہی کام کریں گے نا. اور اس میں ظاہر ہم کہیں گے نہیں جی پیپل پارٹی کے لوگ کر رہے ہیں، کیا تو نون کے لوگ کر رہے ہیں، کیا تو پی ٹی آئی کے لوگ کر رہے ہیں، کیا تو جی ایف اے کے لوگ کر رہے ہیں، کیا تو جماعت اسلامی کے لوگ کر رہے ہیں. تو ڈی جی ایس پی آر کی بڑی لاجیکل بات ہے، اور اس بات کو ایسے پھینکا نہیں جا سکتا. اور میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے بات کی ہے تو اس بات کے تناظر کے اندر ہمیں سیاستدانوں کو، اس ایریے کے لوگوں کو اپنا قبلہ خود درست کرنا چاہیے
چاہیے کہ اس کے بعد ریاست کارروائی کرے اور اس کے بعد پھر آپ کہیں گے ہمارے زیادتی ہو رہی ہے. تو یہ بات نیشنل ایکشن پلان کے تناظر میں ہے. وہ 14 نکات کو بار بار کوٹ کر رہے تھے اور وہ 14 نکات جو ہے ایک بیانیے کی بات بھی تھی کہ ایک یکسوئی کے ساتھ ایک بیانیہ بنایا جائے گا جو نیشنل ایکشن پلان کے تحت ہوا، جو کہ نہیں بن سکا ابھی تک. اس میں کہیں نہ کہیں جی کوئی نہ بالکل کوئی ٹھیک ہے رکاوٹ. ان کی بات. ہاں نیشنل ایکشن پلان کے 14 نکات تھے، اس میں سے بہت سارے نکات پر عمل درآمد نہیں ہو سکا، بالخصوص کے پی کے میں تو بالکل ہی نہیں ہوا. پنجاب میں پارشلی ہوا، سندھ میں کچھ ہوا، بلوچستان میں بھی ظاہر ہے وہ لیول نہیں ہے اس کی جو اپلیکیشن کا. تو اگر ڈی جی آئی ایس پی آر یہ فرما رہے ہیں تو ٹھیک فرما رہے ہیں. ہمیں ان 14 نکات کو بالکل اس لیٹر اسپرٹ میں عمل درآمد کروانا پڑے گا. اس کے پیچھے ایک ریزن ہے. دیکھیں افواج پاکستان کے وہ ترجمان ہیں. سب سے زیادہ وار اگینسٹ ٹیررزم میں نقصان آپ کی افواج کا ہوا ہے. جی بالکل. آپ کے فوجی جوان شہید ہوتے ہیں، آفیسر شہید ہوتے ہیں، تو ظاہر ہے ان کا دکھ درد ہم سے زیادہ ہے. اور اس پہ ظاہر ہم سیاستدان تو صرف سکرین پہ بیٹھ کے بات کر لیتے ہیں جی وہ بالکل اور انہوں نے کہا. 2 منٹ جو ہے اس کی مذمت کر لیتے ہیں، لیکن جس ماں کا لال شہید ہوتا ہے اس سے جا کر آپ پوچھیں نا. جی وہ یا ایف سی کے جوانوں کے سر کاٹ کے فٹ بال کھیلنے والوں سے مذاکرات نہ کرنے کی بات بھی کی انہوں نے میں کہ جی تو ان سے کون میں تو مذاکرات آپ کر نے سکتا بات بھی کی، میں تو بات بھی ظاہر ہے بڑی یعنی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. لیکن آپ کی افواج یہ سارا کچھ سہ رہی ہیں. 80,000 سے زیادہ سویلین اور آپ کی افواج کے جوان شہید ہوئے اس وار اگینسٹ ٹیررزم میں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں فوج سب سے بڑی سٹیک ہولڈر ہے. اور جو فوج کے ترجمان نے فرمایا ہے، ہماری گورنمنٹ کی تو یہی پالیسی ہے کہ ہم اس پہ منون عمل کروائیں اور انہیں اسسٹ کریں اس حوالے سے. کیونکہ ظاہر ہے جو ہماری فرنٹ لائن ہے، فرنٹ شیلڈ ہے، چاہے مارکہ حق ہو، چاہے افغانستان سے دہشت گرد آ رہے ہوں، چاہے اور کوئی معاملہ ہو، تو یہ فوج آپ کے سامنے کھڑی ہوتی ہے، آگے جا کر لیڈ کرتی ہے. تو آج اگر اس فوج کی ایک ریزرویشن ہے تو ہم اس ریزرویشن میں اس کے ساتھ بھی ہیں. اور اس مسئلے کا جو حتمی حل وہ سجیسٹ کرتے ہیں اس پر انشاءاللہ تعالی ہم عمل کروائیں. رائے بھی ٹھیک ہے. بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ حذیفہ رحمان صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا، آپ ہمارے ساتھ پروگرام میں رہے. بہت بہت شکریہ. جی ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہے اجمل وزیر صاحب، اور اجمل وزیر صاحب سینئر سیاستدان بھی ہیں، اور ساتھ ساتھ ہم بات کرتے ہیں جب پاکستان کی سیاست کے حوالے سے 27ویں ترمیم کی بھی باتیں ہو رہی ہیں اور افغان طالبان کے حوالے سے جو مذاکرات کا 6 تاریخ کو دوبارہ دور ہوگا. ابھی تک ہم نے کیا ٹیرر فائننسنگ نیٹ ورک ڈی جی آئی ایس پی آر نے آج جو بیان کیا اور جس طرح اس کو وضاحت کی، سمگلنگ، منشیات فروشی، منشیات کے حوالے سے کلٹیویشن کی بات ہو رہی ہے، ہارویسٹنگ کی بات ہو رہی ہے. اس میں وہ لوگ جو کہ اس کے ساتھ سمپتائزرز ہیں، یعنی کہ وہ پولیٹیکل اینگلز جو آپریشن کی خلاف ورزی یا آپریشن کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں، ان کا کیا تعلق ہے، وہ بینیفیشریز نظر آتے ہیں. ان پہ بات کی جائے گی. اجمل صاحب خوش آمدید. بڑی مہربانی. اجمل صاحب، فتنۃ الخوارج اور فتنۃ الہندوستان بی ایل اے کی بات کریں یا فتنۃ الخوارج کی بات کریں تو ہم دیکھتے ہیں افغانستان کے اوپر اس وقت شدید دباؤ ڈالا گیا ہے جو کہ وہ ماننے کے لیے تیار نہیں تھے. آخرکار بالآخر خدا کر کے انہوں نے ریٹرن ایگریمنٹ کر لیا. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ ان پہ بھروسہ کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں عاصم، جہاں تک بات ہے استنبول کا جو اعلامیہ سامنے آیا ہے، 5 دن کی متواتر جو بات چیت تھی جس میں قطر اور ترکیہ کی ثالثی میں یہ ہوا، اور یہ پہلے دوحہ میں ہوا تھا اور اس کو کنٹینیو کر کے پھر ترکیہ میں استنبول میں کیا گیا، پھر استنبول میں کیا گیا. اب وہ جو اعلامیہ سامنے ہمارے آ چکا ہے اس کے مطابق تو 6 نومبر تک جو جنگ بندی ہے اس میں ایکسٹینشن کی گئی ہے، سیز فائر ہے، اور 6 نومبر کے بعد مزید مذاکرات ہوں گے. اب اس میں سوال یہ ہے کہ کیا وہ جو ٹیم افغانستان کی طرف سے آئی تھی، کیا اس میں رد و بدل ہوگا، وہی لوگ ہوں گے یا کوئی اور ہوں گے؟ کیونکہ جہاں تک اطلاعات آ رہے تھے اس وقت بھی جو 19 گھنٹے کی میٹنگز ہوئی ہے، طویل مذاکرات ہوتے تھے، لیکن اس میں آپ کے علم میں ہوگا عاصم کہ وہ اپنے کابل کے ساتھ اور قندھار کے ساتھ متواتر مشاورت میں بھی 3 4 5 6 گھنٹے لگاتے تھے. یعنی سیف لائن پہ وہ باتیں کرتے تھے، مشاورت کرتے تھے. اس لیے کیا یہ وہی ہوں گے یا اس میں چینجز کریں گے؟ نمبر 1 کویسچن تو یہ ہے. کیا پھر جب ابھی یہ بیٹھیں گے تو وہاں پہ جو ہماری طرف سے لوگ جا رہے ہیں اس میں بھی کیا اور لوگوں کو شامل کیا جائے گا، یا جو لوگ ہمارے پہلے گئے ہوئے تھے وہی ہمارا جو ٹیم تھا وہی مذاکرات کریں گے؟ اور پھر یہ کہ کیا اس میں کیا بریک تھرو ہوگا؟ ابھی تک جو صورتحال ہے اس میں سیز فائر کے علاوہ کوئی بڑا قسم کا بریک تھرو تو نہیں ہوا، لیکن 6 نومبر کے بعد کی صورتحال
हम उम्मीद रखते हैं हम इस चीज़ की कि कोई ना कोई ब्रेक थ्रू इसमें अल्लाह करे कि हो जाए, क्योंकि ये दोनों मुल्कों की मफाद में है। अदरवाइज़ पाकिस्तान का तो आपको पता है कि 1 पॉइंट एजेंडा है और उनका एक ही मुद्दा है कि अफ़गानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो। अजमल साहब, इसमें एक बहुत अहम सवाल ये है कि हम हाउस एंड ऑर्डर करने की जब बात करते हैं, आज की ब्रीफिंग में DGISPR ने खुल के बयान किया कि टेरर फाइनेंसिंग नेटवर्क मौजूद है, जिसमें स्मगलिंग, मनशियात की कल्टिवेशन के हवाले से, हार्वेस्टिंग के हवाले से, और वो बॉर्डर एरियाज़ में पोपी की जो एक काश्त की जाती है एकड़ों के हिसाब से है, जिसको तलफ किया जा रहा है, और पर एकड़ 58 लाख रुपए प्रॉफिटेबिलिटी के हवाले से बात की जा रही है। उसमें स्टेक होल्डर्स इन्वॉल्व हैं, जिसमें पॉलिटिकल पार्टीज़ के नुमाइंदे या पॉलिटिकल पार्टीज़ के जो हमारे लोग हैं वो लोग भी क्योंकि हिस्सेदार हैं, क्योंकि उस इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं। तो आपको लगता है कि हाउस इन ऑर्डर करने के लिए एक बड़ा ऑपरेशन करने की ज़रूरत पड़ेगी इधर यहाँ पे? देखिए, ऑपरेशन के खिलाफ तो आवाज़ें उठना शुरू हो जाती हैं इसी वजह से कि लोगों के स्टेक्स इन्वॉल्व हैं। देखिए, असल बात यह है कि ये अभी हमारा जो एक प्रॉब्लम ओवरऑल है वो यही है कि हमें हाउस को इन ऑर्डर करना पड़ेगा। और वो इस सूरत में हो सकता है कि अगर आप देख लें कि जब ये दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो जंग है, इसमें हमारा जो नैरेटिव है, जो बयानिया जिसे कहते हैं, बयानिया हमारा एक होना चाहिए। अब आप देखें, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का एक बयानिया है और फेडरल हुकूमत का दूसरा बयानिया है। इसलिए खैबर पख्तूनख्वा हो बिलखसूस और फिर पूरा पाकिस्तान और फिर पूरी दुनिया भी एक कन्फ्यूजन के शिकार हो जाता है कि भाई ये तो हुकूमतों के साथ एक बयाने पे नहीं आ रहे। फिर आपकी पॉलिटिकल लीडरशिप, जबकि नेशनल एक्शन प्लान के अंदर 14 नुकात के हवाले 14 नुकात ये बयानिया बनाने के यकसुई की बात की गई थी कि एक ही बयानिया बनाया जाएगा जो कि इसके हवाले से बात की जाएगी। ये आप एक नेशनल एक्शन प्लान था जो 2014 में बना था, ये रिवाइज नेशनल एक्शन प्लान जो 14 नुकात का आया था गालिबन 2022 में, ये उसमें यह नुक्ता शामिल था। लेकिन आज तक क्या फेडरल हुकूमत, क्या सूबाई हुकूमत, क्या पॉलिटिकल लीडरशिप ने उस पर अमल किया? एक पॉलिटिकल लीडर उठता है, उसका अपना नैरेटिव है, दूसरा उठता है, उसका अपना नैरेटिव है। तो यानी इतने बड़े मामलात के ऊपर जो मुल्क के यानी कि इस वक्त पाकिस्तान एक दहशत गर्दी का सामना कर रहा है, जिसमें रोज़ाना के हिसाब से शहादतें हो रही है, फोर्सेस की शहादतें हो रही है, सिविलियन की शहादतें हो रही है। तो ऐसे सूरत हाल में होना तो ये चाहिए कि एक बड़े लेवल की मीटिंग हो, मेरे ख्याल में कि एपेक्स कमेटी की मीटिंग हो, जिसकी सरबराही वज़ीर आज़म साहब करे और उसमें तमाम स्टेक होल्डर और सूबाई क़यादत, खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला समेत सारे जो दीगर सूबे के जो चीफ मिनिस्टर्स हैं वो भी इसमें मौजूद हो और एक मुत्तफ़िका, चाहे उसमें एक दिन की मीटिंग हो, चाहे उस पर 2 दिन लग जाए, लेकिन एक मुत्तफ़िका नैरेटिव सामने लेकर आना चाहिए। ये वक्त की और जो हालात है इसकी ज़रूरत है, और ये कब से ये चीज़ चल रही है, आज तक इस पे अमल दरामद नहीं हुआ। दूसरी तरफ अगर आप देख ले, जो आपके खिलाफ जंग लड़ रहे हैं उनका एक ही नैरेटिव है, वो आपके सामने वो एक नैरेटिव पे लड़ रहे हैं और आप यहाँ पे 10-15 नैरेटिव को साथ लेकर चल रहे हैं। कहाँ नज़र आता है आपको अजमल साहब कि अगर सुहेल अफरीदी साहब CM बने हैं तो उनको सिवाय बानी से मुलाकात के अलावा कुछ नज़र ही नहीं आता? अपने सूबे में दहशतगर्दी नज़र नहीं आती, मासूम लोग जो मर रहे हैं वो नज़र नहीं आते? देखिए, अब सुहेल अफरीदी साहब खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला बने तो डेफिनेटली उसको इमरान खान ने वज़ीर आला बनाया ना। हालांकि 92 लोग थे, 92 में वो किसी के ऊपर भी हाथ रखता तो वो वज़ीर आला हो जाता। तो जाहिर है उसने अपने पार्टी का भी ख्याल रखना है। हम भी यही कहते हैं कि जो पार्टी मामलात है उसका ये उसकी प्रोगेटिव है कि उसका भी वो ख्याल रखे, वो जो भी बातें वो अपनी जगह पे। नेशनल इंटरेस्ट किधर है उधर? लेकिन आसिम लेकिन एज ए चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ खैबर पख्तूनख्वा वहां की जान और माल जो अवाम की है उसका तहफ़्फ़ुज़ भी उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज में शामिल है। तो हम कहते हैं कि अगर वो पार्टी के मामलात में वो गाइडलाइन लेना चाहता है या जो भी वो करना चाहता है वो अपनी जगह पे, बट दूसरी तरफ जो उसके ऊपर एक सरकारी जिम्मेदारी है एज ए चीफ एग्जीक्यूटिव, आईनी और कानूनी जिम्मेदारी है, उसको पूरी करे। सिंपल सी बात है जी। और जब आपको लगता है कि हमने देखा है कि बयानिया, क्योंकि हम अफगानिस्तान के जो अफगानी हैं
ان کے انخلا کی بھی بات کر رہے ہیں, آپریشن کی بھی بات ہوتی ہے, تو ہمیں ریزسٹنس ملتی ہے, وہاں سے بیانیہ مختلف قسم کا آتا ہے. تو یہ وہی بات ادھر سے لنک ہو جاتی ہے, جو مخالفت کر رہے ہیں ان کا کہیں اس میں حصہ داری تو نہیں ہے؟ دیکھیں میں تو یہ کہتا ہوں کہ اس وقت دونوں حکومتوں میں, ہماری حکومت میں بھی اور وہاں ادھر کی جو عبوری حکومت ہے, اس کی جو آفیشل جو رسپانسبل لوگ ہیں, ان کو بڑے احتیاط سے بات کرنی چاہیے, کیونکہ 6 نومبر تک تو ہم اس پروسیس میں شامل ہے کہ سیز فائر کے ساتھ ساتھ, کیونکہ مذاکرات ہو رہے ہو اور دو بڑے رسپانسبل اور ہمارے دوست ممالک قطر اور اپنا ترکیہ کا بڑا اہم کردار ہے, تو اس دوران تو کم از کم ایسے بیانات دونوں اطراف سے نہیں آنے چاہیے جس کی وجہ سے جو اگلے مذاکرات ہے اس کو وہ متاثر کرے. یہ تو میں سمجھتا ہوں. لیکن ہم اپنے ہاؤس اینڈ آرڈر کی بات کریں اجمل صاحب, ہم افغانستان کے تناظر میں تو ڈیفینیٹلی وہ جو کچھ کہیں گے اس کا ریبرٹل نہ صرف یہ ہے کہ ہماری طرف سے دیا جائے گا, جس طرح ذبیح اللہ مجاہد کی ٹویٹس آتی ہیں یا بیانات آتے ہیں, لیکن جو ہم اپنے ہاؤس کو آرڈر کرنے کی بات کر رہے ہیں, چاہے ایک صوبائی حکومت ہے یا جو بھی ہیں یا چند لوگ ہیں اس کے اندر, ہمیں پوائنٹ آؤٹ کرنا پڑے گا کہ کون لوگ ہیں جو اس چیز کے خلاف ہیں کہ اپنے جو علاقے ہیں ان کو محفوظ بنایا جائے. دیکھیں اس میں عاصم ہمیں دیکھنا یہ ہوگا کہ ہاؤس ان آرڈر کرنے کے لیے میں تو ہمیشہ سے ایک بات کرتا آ رہا ہوں کہ اب وقت آ گیا کہ کم از کم 10 سالہ ایک نیشنل ایکشن پلان بنانا پڑے گا پاکستان لیول پہ, اور اس میں چند چیزیں اور بھی شامل کرنی ہوگی. وہ جو پرانا ہے, وہ جو ریوائز ہے, وہ جو 14 نکات ہے, اسے بڑھ کر ایک بڑے لیول کے اوپر آپ کو ایک نیشنل ایکشن پلان فور 10 ایئر, کم از کم فور 10 ایئر آپ کو بنانا پڑے گا. جس صورتحال میں, اس میں اکانومی کی صورتحال ہے, اس میں آپ نے بات کی ہے اسمگلنگ کی جو صورتحال ہے, اس میں جو دوسرے عوام ڈرگ ڈیلنگ کی بات کی ہے میں نے, ایگزیکٹلی اس میں کرپشن کا جو نیکسز ہے, دیکھیں یہ نیکسز ہے سارا کرپشن کا جو معاملات ہے, پھر خصوصاً گورننس کے جو ایشوز اس وقت ہم فیس کر رہے ہیں, ان ساری چیزوں کو جب تک ہم ایڈریس نہیں کریں گے ایک بڑے کینوس میں جو نیشنل ایکشن پلان ہوگا فور 10 ایئر نہیں ہو سکتا, اس کے بغیر ایک چیز کو کر کے تو ہم نے دیکھ لیا. بہت شکریہ اجمل وزیر صاحب, تھینک یو ویری مچ, آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا, آپ ہمارے ساتھ پروگرام میں رہے. ناظرین ہم لیتے ہیں وقفہ, اس کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہیں گے پروگرام نیوز ون ٹونائٹ میں. پروگرام کے اس حصے میں ہمیں جوائن کر رہے ہیں بریگیڈیئر ریٹائرڈ مسعود صاحب, اور مسعود احمد صاحب سے ہم بات کریں گے کچھ افغانستان کے تناظر میں, اور اس کے علاوہ ترشول ایکسرسائزز اور ایک فالس فلیگ آپریشن کی تیاریاں بھارت کر رہا ہے. جس طرح کی وہ ملاح کی ہم نے فوٹیج دکھائی جو کہ کسٹڈی میں رہا بھارت کی, اور اس کو انگیج کرنے کی کوشش کی پاکستان کے اگینسٹ. یہ کوئی ایک نیا پیٹرن وہ سی کے تھرو اس وقت کوشش کر رہے ہیں کہ سمندری راستے میں کوئی بورڈ شوٹ کے ذریعے کوئی اس طرح کا فالس فلیگ کرنے کی کوشش کریں گے. لیکن جو افغانستان کے تناظر میں ہم نے دیکھا, ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ فوجیوں کے سروں کو کاٹ کر ان سے فٹ بال کھیلنے والوں کے ساتھ مذاکرات نہیں ہو سکتے یا ان سے بات چیت نہیں ہو سکتی. بریگیڈیئر صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. بریگیڈیئر صاحب, افغانستان کے تناظر میں ہم بات کرتے ہیں, یہ افغانستان میں جو کچھ ہوا اور جو کچھ ہو رہا ہے, کیونکہ ابھی بھی ہم دیکھیں انڈین پراکسیز وہاں پہ موجود ہیں اور پاکستان ایک ہی گارنٹی مانگتا ہے. جو ہم نے استنبول میں کانفرنس اور وہ مذاکرات کی بات دیکھی, اس میں بھی پاکستان کا ایک ہی بیانیہ تھا اور پاکستان ایک ہی بات پہ ڈٹا ہوا تھا کہ افغان سوائل سے جو پاکستان کے خلاف دہشت گردی ہوتی اس کو روکا جائے. 3 تشکیلوں کو ٹھکانے لگایا گیا, 71 دہشت گرد مارے گئے, 128 افغانی جسے ہم کہتے ہیں کہ اس سال کے آپریشنز کے اندر مارے گئے. واضح ثبوت ان کو دکھائے گئے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ ابھی بھی جو گارنٹرز اور جو ترکیہ, جو قطر اور سارا کچھ کرنے کے باوجود ان طالبان پہ ٹرسٹ کیا جا سکتا ہے کہ یہ باز آ جائیں گے؟ جی بہت شکریہ. دیکھیں میرے خیال میں جو ان کا جو ٹریک ریکارڈ وہ اچھا نہیں ہے. پاس میں بھی بہت سارے وعدے کیے گئے ہیں لیکن وعدے توڑے گئے ہیں. اگر آپ کو یاد ہو, حرم شریف میں بھی جا کے انہوں نے آپس میں وہاں پہ بات چیت کی اور وہاں پہ ایک انڈرسٹینڈنگ کی تھی. جب مجاہدین تھے تو اس وقت بھی آگے بعد میں آ کے یہاں پہ امپلیمنٹ نہیں کر سکیں, مکر گئے تھے. تو میرے خیال میں ہمیں اس حساب سے وہ چیزیں دیکھنی پڑے گی. لیکن اس میں امپورٹنٹ اس لیے ہے
قطر کی لیڈرشپ بھی اس میں انوالو ہے، ترکیہ کی لیڈرشپ ہے، پریزیڈنٹ طیب اردوان بھی اس کو سیریسلی دیکھ رہے ہیں، سعودیز کا بھی اس میں انٹرسٹ ہے، اور اس طرح یو ای والوں کا بھی ہے، اور پاکستان کا دیکھیں ایک ہی ڈیمانڈ ہے کہ افغان سائڈ شوڈ ناٹ بی یوز اگینسٹ پاکستان، اور اس کے لیے جب یہ اب انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے جو دوحہ میں جو استنبول میں لاسٹ بات چیت ہوئی تھی، سو پاکستان compelled the افغان طالبان رجیم ٹو ایکسپٹ، اور انہوں نے پاکستان کی لیجیٹیمیٹ کنسرنز تھے اس فار سیکیورٹی ٹیررسٹ تھریٹ جو تھا، تو میرا خیال میں اس میں جو ہے کہ ہم جو پاکستان اس میں کامیاب ہوا ہے، سو اٹ از دی لٹمس ٹیسٹ آف افغان طالبان رجیم، وہ اس کو کس طریقے سے دیکھتے ہیں، تو اب ڈیپینڈ کرے گا جب ماڈلٹیز ورک آؤٹ ہوں گی، اسپیشلی جو 6 نومبر کو جب یہ بیٹھیں گے، میکینزم بیسیکلی ڈیولپ کرنا ہے اور ویریفائیبل ایویڈنس افغان طالبان رجیم نے دینا ہے، کیا وہ ہائٹ پہ ایکشن ہوا ہے، ٹریننگ کیمپس پہ کیا وہاں پہ وہ ڈسٹرائی ہوئے ہیں، کیا جو ان کے لاجسٹک چینز تھے یا ان کے سپلائی چینز تھے کیا وہ کٹ ہوئے ہیں، سو وہ سینگ از بلیونگ والی بات ہے کہ وہ جسٹیفیکیشن دیں گے، اور یہ اسپیشلی قطر اور ترکیہ کو وہ یقین دہانی کرائیں کہ ایسا نہیں ہو رہا ہے، بگٹ صاحب لیکن اس میں کے ایک اور چیز باوجود ہے، آپ ڈی جی آئی ایس پی آر نے ایک اور جو اہم چیز انٹیلیجنس بیس رپورٹ انہوں نے شیئر کی، انہوں نے کہا کہ یہ ٹیررسٹ جتنے بھی اس پراکسیز انڈینز وہاں پہ موجود ہیں ان کو سول آبادی کے اندر مکس کیا جا رہا ہے، ان کو وہاں پہ آباد کیا جا رہا ہے تاکہ اگر پاکستان کوئی ان کے خلاف کارروائی نیکسٹ ٹائم کچھ یہ کریں گے تو ہوگی بھی، تو وہ یہ کہیں گے کہ جی کولیٹرل ڈیمیج ہے، دیکھیں جی ہیومن شیلڈ کے طور پر خواتین بچوں کو یوز کیا جائے گا، تو یہ بھی ایک رپورٹ آ رہی ہے کہ اس طرح کی کارروائیاں کی جا رہی ہیں، ان کو ڈسپلیس کر کے مختلف جگہوں پہ آبادیوں میں شامل کیا جا رہا ہے۔ بالکل ایگزیکٹلی یہاں پہ بھی دیکھیں گے، جہاں پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پاکستان کے اندر بھی کتنا خواہش نے بچوں کا استعمال کیا، خواتین کا استعمال کیا، اور باجوڑ میں ہم نے دیکھا کہ وہ آبادی میں آگے تھے جہاں پہ جب پھر آپریشن کے لیے پاکستان آرمی وہاں پہ داخل ہوئی تھی، سو یہ پاسبلٹی آپ رول آؤٹ نہیں کر سکتے ہیں، یہ بائی ڈیزائن کرتے ہیں تاکہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو تھرو یوز آف سوشل میڈیا، ڈس انفارمیشن، مس انفارمیشن، انڈیا بھی ان کو پڑھا رہا ہے اور ان کو سپورٹ کر رہا ہے، ان کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس ان دونوں کے یوز ہو رہے ہیں تو ملائن پاکستان، تو یہ پاسبلٹی ہم رول جی آؤٹ نہیں فیک کر نیوز سکتے۔ تو شاخسانہ آپ نے دیکھا بھارت کا موجود ہے، اس کے ساتھ افغانستان بھی شامل ہو گیا ہے، اور مختلف جو فیک نیوزز ہیں جس میں وہ T-28 ٹینک جو کہ پاکستان کا انہوں نے پکڑ لیا، اور انڈین چینلز بڑے بڑے اس کو دکھا رہے تھے اور انٹرنیشنل میڈیا پک کر لیتا ہے اس کو فوراً، تو یہ تمام جھوٹی خبریں تو ہم نے دیکھا تھا کہ وہ ہمیں نظر آئی تھیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ ٹیرر فائنینسنگ میں کچھ ہماری طرف سے بھی کچھ سیاسی جو پولیٹیکل فگرز ہیں وہ بھی انوالو ہیں؟ ڈی جی آئی ایس پی آر نے بتایا اسمگلنگ، منشیات فروشی، اس کی کراپ ہارویسٹنگ، اس کے جو بارڈر ایریاز کے اندر کام ہیں سارے جس کو تلف کیا جا رہا ہے، ہمارے ایف سی کے اور فوج کے جوان یہ کر رہے ہیں کارروائی، اس کے اندر ہمارے پولیٹیکل ایلیمنٹس بھی انگیجڈ ہیں۔ دیکھیں جب انلیگل سپیکٹرم کی بات کرتے ہیں تو یہی چیزیں ہوتی ہیں، دوسرا سمگلنگ ہوتی ہے، تو یہی لوگ انفلوئنشل لوگ ہی اس میں انوالو ہوتے ہیں، آئدر اس سائڈ سے اس سائڈ سے بھی، ایون طالبان رجیم کا اس میں ویسٹڈ انٹرسٹ ہے، وہ بھی چاہتے ہیں یہ چیزیں کنٹینیو رہیں، یہ بارڈر اسی لیے وہ کہتے ہیں کھلا آپ اسی لیے رکھیں آپریشن کے تاکہ خلاف نعرے چیزیں، لگتے ہیں، آپریشنز کے جی ہاں خلاف اسی اسی لیے نعرے لیے لگتے وہ ہوتا ہے، اور آپ دیکھیں کہ ایون افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کی آڑ میں تو سارا کچھ سمگلنگ ہو رہی ہے، آپ حیران، ابھی آپ دیکھیں جو کنٹینرز آتے ہیں کراچی میں آتے ہیں اور کراچی سے ان کی ڈیسٹینیشن ہوتی ہے کندہار، ہیں۔ تو 90% کنٹینر پاکستان میں کھل جاتے ہیں، تو آپ کی اکانومی میں تو بہت زبردست نقصان اس کی وجہ سے ہو جاتا ہے، پھر اوپر سے یہ ہے کہ جو 10% چمن کراس کرتے تھے تو وہ ویش منڈی ہے 1 کلومیٹر ساتھ ہی، تو وہاں جا کے کھلتے ہیں، پھر سمگل ہو کے پاکستان میں آتے ہیں، سو اٹ مینس کہ 100% جو کنٹینرز آتے ہیں ان کے الٹیمیٹ ڈیسٹینیشن اس پاکستان، اور جو وہ چیزیں منگائی جاتے ہیں جو افغانستان میں یوز نہیں ہوتی ہے، جو پاکستان کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے، تو پاکستان کے اکانومی کو نقصان ان بلینز آف ڈالرز کے نقصانات ہوتے ہیں، سو انلیگل سپیکٹرم اسی لیے دیکھیں کہ بڑے لوگوں کو تکلیف ہوئی ہے جب یہ ہمارے جو سیکیورٹی فورسز نے، جب فیلڈ مارشل نے پیچھے ایک ڈیسیجن لیا تو اس کے بعد جب وہاں پہ کریک ڈاؤن ہوا ہے، سو بہت ساروں کو تکلیف ہوئی ہے کیونکہ ان کی انکم ادھر سے تھی۔ پھر سیکنڈ امپورٹنٹ چیز ہے، دیکھیں ڈرگ ٹریفکنگ،
स्पेशली अफगानिस्तान में किसी जमाने में चले ओपीएम था और ओपीएम वाज टॉप और उसमें बहुत कमाई थी। अब ओपीएम पे उन्होंने खत्म किया, वो मेथीन पे आ गए हैं। ये एफेड्रीन को डेवलप करके और वहां पे जो लोकल पौधा भी अवेलेबल है और यह जो दूसरा और एफेड्रीन आइस है उसको अफगानिस्तान से लेके जो पाकिस्तान में आती है, क्योंकि बनती है वो वहां पे है। तो मैथ उसको कहते हैं, मैथ बनाते हैं और वो ज्यादा महंगी है। सो पीछे यूनाइटेड नेशन की एक रिपोर्ट थी आज से चंद साल पहले कि अफगान तालिबान रजीम दे वर रनिंग $55 बिलियन ड्रग ट्रैफिकिंग से, और फिर उसको अलकायदा कंट्रोल कर रहा था। तो आप देखें कि ताने बाने कहाँ से मिलते हैं। सर, जो फिगर आज मिले हैं बड़े हैरानकुन है। पर एकड़ 58 लाख रुपए प्रॉफिट गेन करते हैं वो इस ओपीएम की हार्वेस्टिंग और कल्टीवेशन के हवाले से। उसके अलावा जो आइस और स्मगलिंग होती है अफगानिस्तान के रास्ते से, उसी में दहशतगर्द और उसके अंदर ही असला और गोला बारूद जो है वो भी साथ स्मगल होता है। तो ये इलीगल स्पेक्ट्रम जिसका आप भी जिक्र कर रहे हैं, इसमें हम ये अज्यूम कर लें कि जो ऑपरेशन के खिलाफ नारे लगवाने वाले या नारे लगाने वाले सियासी मुहर्रिकात हैं वो उसमें शामिल हैं। ये बिल्कुल, इसमें देखें इंटरेस्ट है ना इसमें। और आप देखें जब बैठे इतने आसानी से इतना पैसा आता है और फिर वहां से अगर आप पाकिस्तान के थ्रू बेचते हैं या ईरान के थ्रू मंडी यूरोप की तरफ आप बेचते हैं, तो इसमें तो इकोनॉमी है इसके, आप कह लें कि अफगानिस्तान में तो देखे और कोई इकोनॉमी है ही नहीं है। सो मोस्टली ये ड्रग्स के थ्रू और वेपन्स की जो मार्केट है, जो अमेरिकन छोड़ के गए हैं, धार में भी मार्केट है, काबुल में भी मार्केट है। सो वो ओपन मार्केट है, वहां पे कोई भी आके खरीद सकता है। तो ये उससे भी वो पैसा कमा रहे हैं। फिर पाकिस्तान से फिर वो देखे बत्थे भी ले रहे हैं और यहाँ पे फितना और खारिज भी बत्थे लेके उनको पैसे प्रोवाइड कर रहे हैं। सो ये इलीगल स्पेक्ट्रम पे जो था इस पे भी क्रैक डाउन हो, चाहे वो ईरान के बॉर्डर से हो रहे हैं या अफगानिस्तान के बॉर्डर से हो रहे हैं। सो पाकिस्तान के इकानमी के लिए बड़े मुज़िर थे, तो देयरफॉर इस पे क्रैक डाउन हुआ, तो इससे बहुत सारों को तकलीफ हुई है। अच्छा ब्रिगेड साहब, ये जो अमेरिका की और भारत की जो डिफेंस डील 10 साला मंसूबा फिर उसको रिवाइव कर दिया गया है, आपको लगता नहीं है टाइमिंग बड़ी मैटर करती है? पाकिस्तान के खिलाफ जिस तरह मोदी से बात की दिवाली पे डोनाल्ड ट्रंप ने और उसने पाकिस्तान पे हमला करने से रोकने की बात की, आपको लगता है कि फैसिलिटेट तो अमेरिका करने के लिए खुद तैयार हो रहा है कि लाइव फीड और लाइव वर्जन आपको दिखाने के लिए आपको सारी टेक्नोलॉजी भी दे दी जाएगी, जो कि पाकिस्तान को एज हासिल था मार्का हक में? आपको लगता है कि इस डील से पाकिस्तान के कंसर्न्स होंगे? कुछ भी नहीं है, ये देखें मिसकंसेप्शन है। ये वैसे लोगों ने हवा बनाई है, स्पेशली वो लोग हैं जो पाकिस्तान के मुखालिफ है, पाकिस्तान के इदारों के मुखालिफ है। इसमें इंडिया खुद उनके थिंक टैंक्स मान रहे हैं इट विल हार्म इंडिया और इंडिया के लिए सेटबैक है। और इसमें देखें इट इज ए रिन्यूअल है, 2005 में हुआ, 2015 में हुआ और 2025 में हुआ। इसमें दे आर नॉट गेटिंग F-18, दे आर नॉट गेटिंग कोई F-16, दे आर नॉट गेटिंग कोई एयर डिफेंस सिस्टम या कोई टोमाहाक को नहीं ले रहे हैं, कोई ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी नहीं हो रही है। सेकेंड देखिए इस पूरे का कंसेप्ट क्या था? कंसेप्ट था चाइना के उस वक्त वो पिवट ऑफ एशिया का कंसेप्ट लेके आए थे प्रेसिडेंट ओबामा, जिसमें उन्होंने कहा था कि फोकस ऑफ फ्यूचर में चाहे अमेरिका का वो एशिया हो गए, यहाँ के इकोनॉमीज को हम लुक आफ्टर करेंगे और यहाँ पे कंट्रोल हासिल करना था, सब्सिक्वेंटली चाइना को काउंटर करना था। तो देखे क्वाड बनी, लेकिन जो रिसेंट डेवलपमेंट्स हुई हैं आप देखें, जब प्रेसिडेंट शी के साथ अभी प्रेसिडेंट ट्रंप की मुलाकात हुई है, उन्होंने सारे पिछले अपने जो मिसअंडरस्टैंडिंग खत्म की है। लेटेस्ट ट्वीट किया है इसने सेक्रेटरी वार पीट हेगसेट ने। उन्होंने कहा कि हम डी एस्केलेशन की तरफ जा रहे हैं, हम डी कन्फ्लिक्ट की तरफ जा रहे हैं। सो इसका क्या मतलब हुआ कि क्वाड खत्म है, इंडिया और आप दुनिया में यूनिपोलर वाला कंसेप्ट इज ऑल थैंक यू वेरी मच ब्रिगेडियर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। प्रोग्राम में आप हमारे साथ रहे। नाज़रीन, हम यहाँ पे लेंगे वक्फा, उसके बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम नाज़रीन, अब्दुल्ला गुल हमारे साथ इस प्रोग्राम के हिस्से में मौजूद हैं। चेयरमैन तहरीक जवाना ने पाकिस्तान, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। बात हो रही है DGISPR की आज की ब्रीफिंग में, जब हमारे जवानों के सरों से फुटबॉल खेलने वालों से बात की जाने की बात की जाती है या मुज़ाकरात की बात की जाती है, तो उनसे मुज़ाकरात नहीं हो सकते। दूसरा ये है कि भारत एक और फॉल्स फ्लैग की तैयारी कर रहा है। जिस तरह हमने वो मल्लाह को पकड़ा और उसके साथ जो कुछ वो वर्दियों के हवाले से और वो सारा कुछ आया वो सामने है। फिर साथ साथ
افغانستان کے تناظر میں جب بات کی جاتی ہے تو پاکستان کا ایک ہی موقف ہے کہ افغان سرزمین کو پاکستان کے خلاف نہیں استعمال ہونا چاہیے. انہوں نے یہاں تک بتایا کہ جی بار بار مذاکرات کے دوران ثبوت دکھانے کے باوجود وہ کبھی مان جاتے تھے افغان ڈیلیگیشن جو تھا, کبھی باہر جا کے فون سن کے وہ انکار کر دیتے تھے. عبداللہ صاحب آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بہت شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. عبداللہ صاحب, ایک اور فالس فلیگ کی تیاری بھارت کر رہا ہے. ایک ترشول نامی ملٹری ایکسرسائزز ہے اس کی, پاکستان کے اوپر, پاکستان کی فوج کے برابر اس نے ایکسرسائز کر کے اس خطے کو خطرے میں ڈال دیا, بلکہ امن کے لیے خطرہ ڈکلیئر کر دیا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ پاکستان کا جو جواب آیا, ڈی جی آئی ایس پی آر نے آج کہا کہ اس دفعہ ان کو اس سے دگنا نقصان ہوگا جو ان کو ہم نے پچھلی دفعہ مار کے حق میں دیا تھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت بہت شکریہ عاصم صاحب. دیکھیں, بات یہ ہے کہ میں کافی عرصے سے یہ بات کر رہا ہوں کہ بھارت کے پاس فضائی اور زمینی راستہ جو ہے وہ نہیں رہ گیا. دونوں جگہ اس نے بہت زیادہ مار کھائی ہے, بہت ناقابل تلافی نقصان ہوا, اور رائٹر کے مطابق $84 بلین کا ان کو نقصان پہنچا ہے. اب دوسری جانب جو ہے پیچھے ایک نیوی رہ گئی تھی. آپ کو یاد ہے کہ نیول شپ انہوں نے وکرنت, جس کے اوپر یہ بہت بڑا شور مچاتے ہیں, دیوالی پہ بھی جا کے پٹاخے چلائے ہیں. ہاں, دیوالی پہ بھی جا کے پٹاخے چلائے ہیں. ہاں جی, تو وہ آئی این ایس وکرنت جو ہے اس کے اوپر بڑا ان کو, کیونکہ وہ ایئر کرافٹ کیریئر ہے. یہ علیحدہ بات ہے کہ اس کے اوپر صرف 2 اسکواڈرنز جو ہے وہ موجود ہیں, لیکن اس کے اوپر ابھی نریندر مودی وہاں گیا, اس نے بڑا وہاں جو ہے وہ شور مچایا, اور بڑی تصویریں اس کو جو ہے وہ آپ نے دیکھی. اس کے اوپر واویلا یہ تھا. پھر دروپدی جو مرمرو ہیں, جو پریزیڈنٹ ہیں انڈیا کی, ان کو بھی جو ہے وہ باقاعدہ جو ہے رافیل پہ سیر کرائی گئی. جی ہاں, تو یہ سارے کیا مقصد ہیں بتانے کا؟ یہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جی ہم بہت جو ہے وہ ایگریسو موڈ میں ہیں, اور اسی وجہ سے ابھی آپ نے جو 1 ہفتہ پہلے ڈونلڈ ٹرمپ نے فون کیا اور بات ہوئی ان کی, نریندر مودی اور ان کی, تو اس میں انہوں نے یہ کہا کہ پاکستان پر آپ حملہ نہ کریں. یعنی کہ انہوں نے کوئی نہ کوئی تو معاملہ کیا ہوا ہے. ابھی آپ نے جو آپریشن بات کی, دیکھیں آپریشن سندور 2 انہوں نے افغانستان کے ذریعے لانچ کیا پاکستان کے اوپر, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. اس سے پہلے انہوں نے آپریشن مہادیو شروع کیا تھا, اور آپ کو پتہ ہے جو مہادیو ہے وہ شیوا کو کہتے ہیں, اور شیوا جو ہے ان کے مطابق جو ہے وہ ایک ایسا نعوذ باللہ خدا ہے جو لڑائی کا, ڈسٹرکشن کا دیوتا, ان کا لڑائی کا دیوتا ہے, لڑائی کا دیوتا جو ہے وہ سمجھا جاتا ہے. اب جو آپ نے دیکھا اس کے بعد جو ہے پاکستان کے اندر دہشت گردی کے جو واقعات تھے ان میں تواتر سے جو ہے وہ جو ہے تیزی آ رہی تھی. یہ تھا انہوں نے آپریشن جب مہادیو لانچ کیا, اس کے بعد سندور کیا, تو سندور جو ہے وہ اٹھ کے آپ نے دیکھا کہ افغانستان سے لانچ ہوا. اب جو ہے وہ ترشول کے اوپر کام کر رہے ہیں, اور ترشول جو ہے وہ پھر ان کے جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے گوڈس کے پاس جو ہے وہ ایک ترشول ہوتا ہے. انہوں نے ٹرائی سیریز ایکسرسائز سے ترشول, کیونکہ 3 منہ ہوتے ہیں اس کے, تو اس سے انہوں نے مناسبت دی ہے. جی ٹرائی سروسز کی جو ہے وہ ایکسرسائز ان کا. اب دیکھیں اس کے اندر جو اہم بات ہے, پاکستان نیوی اس ٹائم پہ جو ہے وہ ان کے نزدیک ایک ولنریبل ٹارگٹ ہے. یہ بالکل ان کی غلط فہمی ہے, کیونکہ پاکستان نیوی کی جو ابھی اس ٹائم پہ ایکسرسائزز ہو رہی ہیں ان کے ذرا ٹائمنگ غور کریں. یہ ایک ایسے وقت میں جب بھارت اور پاکستان ایک ہی وقت میں جو کچھ ایسے نیوٹرل زونز درمیان میں آتے ہیں جہاں دونوں فائرنگ کریں گے اور اپنے لائیو فائر جو ہے وہ کریں گے, اور اس حوالے سے دونوں اطراف کے جو ہاٹ لائنز ہیں وہ کانسٹنٹلی جو ہے وہ انگیجڈ ہیں. یہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کیونکہ کچھ ایسا درمیان میں سمندری علاقہ ہوتا ہے جو بالکل آپ کے بھی کنٹرول میں نہیں ہوتا, اور اوپن سی, اوپن واٹرز, اوپن واٹرز. جی ہاں, وہ اوپن واٹرز کے اندر. تو اوپن واٹرز کے اندر جو ہے یہ لائیو فائر ہوگا پاکستان کی جانب سے بھی اور ان کی جانب سے بھی. اب وہ پچھلی دفعہ آئی این ایس وکرنت کو لے کے آئے تھے, لیکن آئی این ایس وکرنت راستے میں اس کو روک دیا گیا اور اس کی کمانڈ تبدیل کر دی گئی. اب کمانڈ تبدیل اس لیے کی گئی کیونکہ وہاں جو کمانڈر تھا, کیپٹن آف دا شپ جو تھا, وہ ایک سکھ تھا, مجھے نام اس کا ذہن میں نہیں آ رہا, لیکن اس کو اریسٹ کر لیا گیا تھا کیونکہ اس سے آپ نے چند گھنٹے پہلے جو ہے وہ حملہ کیا تھا امرتسر پہ, اور وہاں بیلسٹک میسائل 6 عدد بیلسٹک میسائل جو ہے فائر کیے تھے, جو دنیا کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا کہ اپنے ہی ملک پہ بیلسٹک میسائل جو ہے وہ اپنے ہی ملک کے لوگوں کے اوپر فائر کیے, جس کا الزام پاکستان پہ لگایا گیا تھا. جی اور اس کے جو ہے وہ پھر سکھ جو ہے وہ ظاہر ہے
उनके हवाले से इनको बहुत खतरात थे, तो उन्होंने कहा कि ऐसा ना हो कि विक्रांत जो है वो उसके हवाले से वो कमांड न मिले जो कि वो ये चाहते थे। तो विक्रांत जो चला गया वापस, उसके बाद आपने देखा कि इनकी नेवल सबमरीन जो है उससे पहले भी गश्त करती रही और पाकिस्तान में फिर पकड़ी गई मुतअद्दिद बार। अब पाकिस्तान के पास जो ऑप्शंस हैं वो क्या हैं? पहली बात यह है कि पाकिस्तान नेवी की तरफ से बड़ा मजबूत है। अभी ये जो आपने इजाज मल्लाह की बात की, इजाज मल्लाह के पास उन्होंने 3 वर्दियों का कहा, एक आर्मी की वर्दी, एक जो है नेवी की वर्दी और एक रेंजर्स की वर्दी। रेंजर्स जो है वो आपको पता है सिंध और कराची के अंदर मौजूद है ज्यादा, आर्मी जो है वो कोस्टल बेल्ट पे कुछ इलाके के अंदर मौजूद है, और फिर गवादर से आगे करके जो है वो पाकिस्तान नेवी मौजूद है। तो ये वर्दियां लाने की कही गई, और जोंग की सिमें इसलिए कही गई क्योंकि इस पूरे खित्ते के अंदर जो नेटवर्क काम करता है वो जोंग का नेटवर्क है, क्योंकि गवादर और ये जो मुल्हिका इलाके हैं आपको पता है चाइना का बहुत असर है, और चाइना का वहाँ एक वो जो सी पैक का रूट है वो उसका हिस्सा है। तो इस वजह से जोंग की सिम्स जो है वो लाने के लिए कही गई। अब जो इजाज मल्लाह का हवाला से तो ये बात खत्म हो गई। अब जो नेवल के ऊपर बात कर लेते हैं। अब उनका ये ख्याल है कि नेवल ब्लॉकेड हम कर सकते हैं और नेवी की सतह के ऊपर हम रोक सकते हैं। कोई शिप का स्टंट, कोई फॉल्स फ्लैग करने का ये सोच रहे हैं, कोई शिप के जरिए फॉल्स फ्लैग करने का सोच रहे हैं इस दफा समंदर के रास्ते। ये वर्दियों वाला तनाजुर भी इसी में आ रहा था। तो आपको लगता है कि दुनिया इनकी बात पे बिलीव कर लेगी? देखिए, दुनिया उनकी बात के ऊपर बिलीव नहीं करेगी, लेकिन साथ ही साथ जो अभी दिफाई मुआहदे के अंदर तसलसल कायम हुआ उनका, और तीसरी दफा जो है 10 साल मुद्दत के लिए दिफाई मुआहदा अमेरिका से हुआ, ये यकीनन मेरे ख्याल में उनके लिए एक ठंडी हवा का झोंका और बायश तकवीत जरूर है। ये अलहदा बात है कि इस के ऊपर बहुत सारे लोगों ने बात की है और मैंने भी कही है, लेकिन हकीकत यह है कि हमें अभी इसके जो डिटेल्स हैं उनका इल्म ही नहीं है कि वो मुआहदे किस बुनियाद के ऊपर किए गए हैं। क्योंकि एक बात ये भी दरमियान में आ रही है, रियल टाइम मॉनिटरिंग। आपको याद है कि जब बुनियाद मरसूस हुआ तो रियल टाइम मॉनिटरिंग पाकिस्तान के पास एडवांटेज हासिल था जो चाइना के साथ मिलकर हमने किया, और वो उसकी वजह से हम लाइव सारी चीजें देख सकते थे। नतीजा ये निकला कि वो आपने देख लिया जो नतीजा, फिर वो 7 और 0 का जो नतीजा था। लेकिन इस सब के बावजूद अगर वो रियल टाइम मॉनिटरिंग की बात आती है तो यकीनन ये मेरे ख्याल में एक तशवीश का अमल हो सकता है। दूसरी जानिब जो है बर्री और फजाई सतह के ऊपर उनको बर्तरी हासिल नहीं है, लेकिन नेवी क्योंकि भारत की एक बहुत बड़ी नेवी है, मैं यहाँ आपको और नाजरीन को ये कंफर्म करना चाहता हूं, 1000 टारगेट्स पाकिस्तान ने मिसाइल टारगेट्स जो हैं वो लॉक किए हुए हैं, जिसके अंदर उनके इंपॉर्टेंट नेवल जो टारगेट्स हैं हमारे वो भी मौजूद हैं, और पाकिस्तान के वो चंद सेकंड की देर के ऊपर जो है वो इंशाअल्लाह ताला ये मामला हो सकता है। दूसरी जानिब पाकिस्तान की तमाम जो कमांड्स हैं उनको ये हुक्म दिया गया है कि खुदा न खास्ता किसी भी जंगी सूरत हाल के अंदर आपने इंतजार नहीं करना कि आपको जो है वो कोई हुक्म देगा, आपने जिसको कहते हैं ना पै जाना है, बस आपने पै जाना है उनको, और इंशाअल्लाह ताला हम उनको बताएंगे। इंडिपेंडेंट कमांड के ऊपर बात करते हैं, इंडिपेंडेंट कमांड के हवाले से बात कर रहे हैं आप कि जी तमाम यूनिट्स को, तमाम फोर्सेस को बोल दिया गया है कि आपने ऑर्डर का इंतजार नहीं करना, आपने एडवांस करना है, यानी कि आपने एक्शन करना है, जवाब देना है। अच्छा अब्दुल्ला साहब, एक और चीज़ जो है तालिबान के हवाले से, TTP के हवाले से अगर हम देखते हैं, आपको ट्रस्ट है अफगानिस्तान ने जो, क्योंकि अभी 6 को दोबारा बैठक होगी, आपको लगता है कि ये, क्योंकि हिस्ट्री है तालिबान की कि वो वादा करके मुकर जाते हैं, खाना काबा में कुरान उठा के भी मुकरे, तो आपको लगता है कि इस टाइम उनको रोक लिया जाएगा जो पाकिस्तान के खिलाफ सरजमीन इस्तेमाल हो रही है अफगानिस्तान की? देखिए आसिफ साहब, मैं एक सिर्फ 30 सेकंड्स में नेवी के ऊपर वापस जाऊंगा। इस टाइम पे नेवी के पास 20 ऐसे मिसाइल और एंटी सबमरीन ड्रोन्स मौजूद हैं जो इंतहाई मौलिक हैं। हमारे पास जो बाबर मिसाइल है वो सिर्फ 3 मीटर सतह समुद्र से ऊपर उड़ता है, क्रूज है जी, और वो किसी भी नेवल वेसल को उधेड़ के रख देगा। दूसरा हमारे पास जो मिसाइल सिस्टम है वो है एक्सोसिक मिसाइल सिस्टम, और ये वो था जो फॉकलैंड की जब जंग हुई थी और उसके ऊपर आपको याद है फॉकलैंड आइलैंड के ऊपर बर्तानिया और अर्जेंटीना के दरमियान तो HMS शेफील्ड था, हर मैजेस्टी शिप शेफील्ड था, जिसके 2 टुकड़े करके रख दिए थे उस एक्सोसिक मिसाइल ने, और पाकिस्तान के पास वो मौजूद है, और हम
बेताब हैं कि कब उसको इस्तेमाल किया जाए। DGISPR ने वाजे कर दिया है, मेरे ख्याल में इससे ज्यादा वो वजाहत नहीं कर सकते कि इंटरनल और एक्सटर्नल कोई भी नॉनसेंस जो है वो बर्दाश्त नहीं की जाएगी। अभी आ जाए अफगानिस्तान के ऊपर। अफगानिस्तान के ऊपर जो है एक तो टाइम बाइंग थी अफगानिस्तान की जानिब से, दूसरी चीज जो है वो उनके ऊपर देखना यह है कि कौन गारंटर है। ये बड़ा जरूरी पहलू है, क्योंकि अगर कोई उनकी गारंटी नहीं देता तो फिर आपने देख लिया कि गजा के अंदर जो अभी मुआहदे की खिलाफ वर्जी हो रही है वो इसी वजह से, क्योंकि किसी ने ये नहीं कहा था कि अगर इजराइल की तरफ से मुखालफत ये कोई इस वायलेशन हुई, खिलाफ वर्जी होगी तो उसका हम ये काम करेंगे। तो अफगानिस्तान का भी जो 6 तारीख को मुज़ाकरात इस्तांबुल में दोबारा हो रहे हैं, और आज जो इस्तांबुल के अंदर कॉन्फ्रेंस जिसके लिए हमारे इशाक डार साहब भी तशरीफ ले गए हैं, ये बड़ी अहमियत के हामिल है, क्योंकि इस टाइम पे अफगानिस्तान के अंदर जो भारतीय पैसा चल रहा है और भारत की इन्वॉल्वमेंट है, आप उसको बिल्कुल जो है वो सर पे नजर नहीं कर सकते, क्योंकि उन्होंने जो है अपनी एक एम्बेसी वहां बनाने का ऐलान कर दिया है और 6-8 कौंसल खाने जो है वो साथ ऐलान कर दिया, बल्कि एम्बेसी उन्होंने बना दी है। दूसरी जानिब जो है बागराम पे उनकी जो मूवमेंट है वो देखी जा रही है, भारतीय मूवमेंट जो है। तीसरी जानिब जो है वो आप देख लीजिए कि भारत जो है वहां डैम्स बनाना चाहता है और वो चाहता है कि पाकिस्तान का पानी बिल्कुल खुश्क हो जाए, बिलखसूस रिवर काबुल के ऊपर। तो ये तमाम बातें जो $333 मिलियन उन्होंने जो डैम बनाने के लिए इंडिया ने दे रहा है, तो ये आप इन चीजों को मामूली नहीं ले सकते। इसका मतलब यह है कि भारत जो है वो इन्फ्लुएंस करेगा और इन टॉक्स को खराब करेगा, और उसका नतीजा आपने अभी देखा। हमेशा से स्पॉइलर का किरदार अदा किया अफगानिस्तान की जानिब से, हाँ, अफगानिस्तान की जानिब से जो एक बयान आया जिसको पाकिस्तान ने बिल्कुल रद्द कर दिया, वो इसी का तसलसल था, यानी कि कोई बहाना हीला बना के इस मामले को खराब करेंगे। जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान ये तैयार है कि तमाम चीजें इस बार जो बातचीत होगी वो लिख के होगी, और लिखे गारंटी के कुछ साथ नहीं होगी। ठीक। अफगानिस्तान से इसकी गारंटी ली जाएगी, लेकिन क्या मगरिब इसकी गारंटी देने के लिए तैयार है? क्योंकि ये तमाम मैनेज जो अफगानिस्तान में इस टाइम पे पनप रहा है, 24 दहशतगर्द की तंजीमें जो वहां बैठी हैं, यूनाइटेड नेशन की रिपोर्ट के मुताबिक, क्या पाकिस्तान को उस हवाले से कोई मीनिंगफुल कोई ऐसी सपोर्ट हासिल होगी जो डिप्लोमेटिक सतह पे, सियासी सतह के ऊपर, फाइनेंशियल सतह के ऊपर और मिलिट्री सतह के ऊपर जो है वो हासिल होगी? अगर ऐसा नहीं है तो फिर मेरे ख्याल में जो आइंदा आने वाला मंजरनामा है वो काफी पेचीदा भी हो सकता है। लेकिन बहरहाल मैं समझता हूं पाकिस्तान बिल्कुल तैयार है, लेकिन इस दौरान हमें ये याद रखना चाहिए आसिम साहब, आखिरी बात यह है कि याद रखें कि अफगानिस्तान में आपसे ज्यादा कौन अच्छा जानता है कि हमेशा सर्दियों में वो ऑपरेशन रोक देते हैं, और ऑपरेशन रोक के फिर वो स्प्रिंग ऑफेंसिव लॉन्च करते हैं, नौरोज के बाद, जश्न बहरा के बाद वो दोबारा हमले करते हैं। और ये क्योंकि अभी TTP को नाकाबिले तलाफी नुकसान हुआ, उनकी लीडरशिप मारी गई, अब वो ये चाहते हैं कि इस दौरान में वो वक्त गेन कर लें और इंडिया उनको ट्रेन करे और मजीद उनको जो है जमीन से फजा में मार करने वाले मिसाइल फराहम करे, ताकि फिर वो स्प्रिंग के अंदर जो है एक नया फितना और फसाद जो है वो शुरू। बहुत बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला गुल साहब, थैंक यू। ऐसा हो, लेकिन हमें तैयार रहना चाहिए। जी बिल्कुल, थैंक यू वेरी मच अब्दुल्ला गुल साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। और जब हम बात करते हैं पाकिस्तान की हिफाजत के हवाले से, चाहे ट्राई फोर्सेस एक्सरसाइज त्रिशूल की जाए या फिर महादेव की जाए या कुछ भी किया जाए, बात वही आती है कि जो हाल हमने संदूर में तंदूर बना के इंडिया का किया था, DGISPR ने यही कहा कि इस दफ़ा उनका नुकसान जो है वो दुगना होगा, यानी कि दुगना, अब थोड़ा सा हम ये 10 गुना तो नहीं कह सकते, लेकिन जो मतलब है वो यही है कि उनका जो नुकसान होगा वो उससे डबल होगा जो मार्का हक में किया गया था, या उससे भी कहीं ज़्यादा हो सकता है। ये अब सोचने की बात है, क्योंकि पाकिस्तान की आवाम और पाकिस्तान की अफवाज जो हैं वो सीसा पिलाई हुई दीवार की मानिंद हमेशा यकजा होकर मुकाबला करती हैं दुश्मन का। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ, चाहता है मैं चाहूँगा इजाज़त, अल्लाह ने के पान।